اور وہ تو مشک عنبر زعفران کافور سے بنی ہیں پاک پاکیزہ ہیں کہ جن کے چہرے کا نور اللہ کے نور میں سے ہے اور سورج کو فنگر ٹپ دکھا دیں تو اللہ کی قسم سورج نظر نہیں آئے گا کہ اللہ نے جو یاقوت اور مرجان سے زیادہ خوبصورت حوریں جنت میں پیدا کی ہیں اتنی خوبصورت عورتیں ہیں کہ ان کی پنڈلیوں کا گودا بھی ان کی کھال سے نظر آتا ہے ایسی شفاف اسکن ہے ان کی نہیں انہیں چھوا ہوگا ان سے پہلے نہ کسی انسان نے اور نہ کسی جن نے اللہ تبارک و تعالی نے
برباد کر سکے۔ چنانچہ مینکا اپنے دل فریب اداؤں سے وشوامترا کو بہکانے میں کامیاب ہو گئی اور وشوامترا مینکا سے محبت کرنے لگے۔ اس طرح ہندو شاستروں اور پرانوں میں کئی اپسراؤں کی کہانیاں موجود ہیں۔ ان تمام باتوں سے یہ صاف ہوتا ہے کہ اسلام کے علاوہ